لے جی پھر ہم نے بھی اسٹینڈ ایک بنا لیا یہاں سے دودھ بھر کے بکریوں کا دودھ نکال کے تازہ ابال دے گیا مجھے کوئی ہاں ابال کے سونف ڈال کے نا پھر ادھر بوتلوں میں بھر کے ادھر اسٹینڈ پہ لگا دیتے یہ دیکھا یہ بوتلیں بھر گئی یہ انہوں نے پی لیا کنہ کنہ بوتل ہی پا رہی اس طرح ان کے لیے نا سب کو ایک جیسا دودھ پلانا بھی ممکن ہو گیا آدھا کلو ایک بچے کو پلاتے ہیں ایک ٹائم حالانکہ ان کی ضرورت زیادہ ہے بڑے ہو رہے ہیں پر اتنے بچوں کے لیے پھر دودھ اتنا زیادہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے اس کا حال جو ہے نا وہ فیڈ ہوتی ہے فیڈ ہم نے شروع کر دیا ہے پروٹین اس میں ہم نے تقریباً 22 تک کر دیے ہماری کوشش ہے کہ پروٹین کو 22 سے بھی اوپر لے جائے تاکہ جو دودھ کی نسل بڑی کمی ہو نا بچے ہو گئے سات فیڈر کا اسٹینڈ سات بچے ایک ہی وقت میں دودھ پیتے ہیں اور ان کے دودھ پینے کی اسپیڈ ویسے بڑی ہوتی ہے منٹوں میں ایک دو منٹ میں حاضر کر لیتے ہیں یہ ادھر دودھ پیک کر کر کے رکھے جا رہے ہیں آدھا کلو ہی بچا بچے ایسے نے بکریوں زیادہ دے دی اس لیے ایسے نے پھر دودھ نے کم ملنا تھا لیکن اگر انہیں ٹائم سے ونڈے پہ لگا دیں تو پھر دودھ کی کمی انہیں کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا اس یہ تھا بچوں کا دودھ پلانے والا اسٹینڈ یہ بچے بھی رہتے ہیں جنہیں دودھ پینے